जर्मन पासपोर्ट आप कैसे हासिल कर सकते हैं? जर्मनी की गवर्नमेंट करने वाली है बड़ा ऐलान। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आपकी आवाज़। मैं आज बताऊंगा कि जर्मनी में जो लोग रहते हैं, जी हाँ, उनके लिए जो नया कानून हमने आपको बताया था कि नेशनलिटी का मार्च अप्रैल में आएगा, मगर आज ही पता चला है कि जनाब इसी महीने में जनवरी में ये कानून जो है वो नया आ रहा है और आप इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। दो तीन चीज़ें हैं जो मैं सोच रहा हूँ कि आपको वाज़े तौर पर बता दूँ। उसमें जो सबसे ज़्यादा लोग जो फ़ायदा उठा सकते हैं, 5 साल में अब आप जर्मन नेशनलिटी अप्लाई कर सकते हैं। पहले 8 साल था ये, लेकिन 8 साल की जगह पे अब 5 साल का अरसा कर दिया गया है। इस जैसे ये कानून पास होगा तो 5 साल बाद आप जर्मनी में जो लोग रहते हैं उनको नेशनलिटी मिल सकेगी। लेकिन लीगल लोग जो रहते हैं और ऑफन था अलावनेस जिन लोगों के पास है, नंबर एक इसमें जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो है जर्मन ज़बान। जी हाँ, बाकायदा तौर पर जर्मन ज़बान की तैयारी कर लें और वक्त कम है, मुकाबला सख्त है। जिसने भी जर्मन ज़बान अभी नहीं सीखी, फौरी तौर पे जितनी जल्दी हो वो जाकर यहाँ पे जो भी करीबी आपके इस तरह की सहूलत है जो गवर्नमेंट ने बाकायदा तौर पे अनाखंड की हुई है, पास की हुई है, वहाँ से आप जर्मन ज़बान का दाखला लें और बग़ैर जर्मन ज़बान के नेशनलिटी नहीं मिलेगी। मुझे बहुत लोग यहाँ पे मिले हैं, ख़वातीन उसमें मुझे नज़र आ रहा था कि ज़्यादा हैं जिन्होंने अभी तक जर्मन नेशनलिटी नहीं ली। जब मैंने उनसे पूछा कि क्या वजह, तो उन्होंने कहा जी हमारे लिए ये जर्मन ज़बान का सबसे बड़ा प्रॉब्लम बना हुआ है। 30 साल हो गए यहाँ पे, 35 साल, मगर जर्मन ज़बान नहीं आ सकी। नंबर दो ये है कि आप को अपना कोई ना कोई काम करना होगा, मतलब ये कि बेनिफिट में नहीं होने चाहिए आप लोग। जिसे आप यहाँ पे कहते हैं जॉब सेंटर, सोशल आर्म, वहाँ से आपको कोई हेल्प नहीं मिलनी चाहिए। किंडर गिल्ड वगैरह जो है वो आपका इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो लोग भी बेनिफिट लेते हैं, सोशल हेल्फे है, उनके लिए वाला ये खबर कोई अच्छी नहीं है। उनको भी चाहिए कि कोई ना कोई काम ढूंढें और मेहनत करें। मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि जर्मन पासपोर्ट अगर आपको मिल जाता है यहाँ पे, तकलीफ़ थोड़ी सी अगर उठानी भी पड़ती है तो फ़ायदे बड़े हैं। आप दंदनाते फिरते हैं हर जगह पे, आपके पास जर्मन नेशनलिटी है तो जनाब आपने जहाँ जाना, अक्सर ममालिक ऐसे हैं जहाँ पे आपको किसी वीज़े की ज़रूरत नहीं है। यूरोप में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इंग्लैंड आते हैं, अमेरिका, कनाडा, दुबई, जहाँ भी जाना है आपको किसी वीज़े की ज़रूरत नहीं है। ऑस्ट्रेलिया, इसी तरह और भी ममालिक है। अब मेरा हाल 136 ममालिक हैं या कितने हैं जहाँ पे वीज़े की ज़रूरत नहीं है। तो बहुत से लोग हैं वो इस तरफ ध्यान नहीं देते। पाकिस्तानी पासपोर्ट जिन लोगों के पास है, क्योंकि हमारा तल्लुक़ तो पाकिस्तान से, अब उनके लिए ये सहूलत होगी कि डबल नेशनलिटी भी वो रख सकेंगे। अब जिस तरह इंग्लैंड में लोगों ने पाकिस्तानी या इंग्लैंड की नेशनलिटी रखी हुई है, इसी तरह यहाँ पे भी ये सहूलत आने वाली है अनकरीब। यानी कि आपके पास पाकिस्तानी भी नेशनलिटी रहेगी और जर्मन भी आपको मिल जाएगी। जो बच्चे यहाँ पे पैदा होंगे, उनके वालिदैन अगर 5 साल से यहाँ पे लीगल रह रहे, तो वो भी जर्मन पासपोर्ट जो है ले सकते हैं, जो नए बच्चे पैदा होंगे जब ये कानून पास हो जाएगा। एक और चीज़ बता देता आपको कि ये साथ एक तो जर्मन टेस्ट की तैयारी रखे, एक पेपरों पे काम करे। मैं ये भूल गया था बताना आपको कि पेपरों पे काम करना है, टैक्स पे करना है, और फिर आप बड़ी आसानी के साथ जर्मन पासपोर्ट अप्लाई कर सकते हैं। पहले होता ये था कि जर्मन पासपोर्ट जो है वो आपको जैसे ही आप अप्लाई यहाँ की नेशनलिटी करते थे तो यहाँ से तो मंजूर हो जाती थी। पाकिस्तान एम्बेसी में काफ़ी खज्जल ख़राबी थी, काफ़ी फ़ोटो कॉपियाँ करो, ये करो, वो करो, 5 सेट बनाओ, फिर एम्बेसी में भिजवाओ, फिर पता नहीं वही पुराना ही स्यापा। दुनिया कहाँ से कहीं ऑनलाइन पहुँच गई, हम वहीं के वहीं पहाड़ों के दौर में रह रहे हैं।
تو وہ کاپیاں تیار کر کے ایمبیسی میں جمع کراؤ، پھر 6 ماہ 7 ماہ، کئیوں کے سال، پہلے شروع میں تو 2 سال بھی لگ جاتے تھے، کیونکہ ملک نے ترقی اتنی کی ہمارے نے۔ تو جناب اب آپ کو وہ پاکستانی نیشنلٹی نہیں ختم کروانی پڑے گی، جرمن نیشنلٹی آپ کو مل جائے گی، تو ساتھ آپ وہاں پہ باقاعدہ بتایا جائے گا آپ کو، دستخط کریں گے کہ ہمارے پاس دونوں نیشنلٹیاں، پھر دونوں آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ ابھی اس میں ایک چیز اور بتاؤں گا جو بڑی اہم ہے۔ ناظرین، جو لوگ بھی یہاں پہ رہتے ہیں انہوں نے جرمن لڑکیوں کے ساتھ یا جرمن لڑکے، جس طرح پاکستانی بچوں کے پاس بھی اب جرمن نیشنلٹیاں ہیں، ضروری نہیں کہ گوری، آپ کو میں سب کی بتا رہا ہوں جن کے پاس جرمن نیشنلٹی ہے، وہ اب 3 سال میں، پہلے بھی نیشنلٹی لیتے تھے لیکن اس میں اب یہ فائدہ ہو جائے گا، اگر آپ کام شام کر رہے ہیں اور آپ کا کارڈ ٹھیک ہے، کوئی کرائم نہیں کیا، تو 2 سال بعد بھی وہ اپلائی کر سکے گے۔ ابھی یہ قانون جب آئے گا پھر آپ کو اور بھی تفصیل سے بتائیں گے، تو ان کے لیے بھی یہ فائدہ ہو گیا۔ لیکن جرمن زبان بہت ضروری ہے، یہ ہے سب سے بڑا اس وقت جو لوگوں کے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے۔ ایک اور اضافہ کر لے کہ ایک قانون پہلے سے موجود ہے یہاں پہ کہ اگر آپ 65 سال سے زیادہ ہیں، 65 سال سے زیادہ اگر آپ کی عمر ہے اور آپ جرمنی میں رہ رہے ہیں، آپ کے پاس یہاں اوفن تھارڈ الابنس ہے، فرسٹ ہے، میرے زمانے میں تو اوفن تھارڈ برسٹیگوں بھی ہوتا تھا، میں نے لیا تھا اس وقت، مجھے یاد ہے، اس کے بعد شاید ختم ہو گیا وہ، یا اوفن تھارڈ الابنس ہے، تو آپ یہاں پہ اپنا 65 سال کے بعد کام کرتے یا نہیں کرتے، آپ کو جرمن پاسپورٹ جو ہے وہ مل جاتا ہے۔ میں نے خود اپنی والدہ کے لیا تھا، نیشنلٹی آپ اپلائی کریں، اور کئی علاقوں میں تو بڑی جلدی ہو جاتی ہے، کئی میں ذرا کافی سلو سلسلہ چلتا ہے، جیسے شلیسویگ ہولسٹین ہے، اور بھی کچھ صوبے ہیں جہاں پہ جلدی ہو جاتی ہے، ہیسن وغیرہ میں کافی ٹائم لگ جاتا ہے، اور وہاں پہ کیونکہ دنیا بہت زیادہ ہے تو جو کمزور صوبے ہیں وہاں پہ بڑی جلدی یہ کام ہوتے ہیں۔ جب میں نے، یاد ہے مجھے، لی تھی نیشنلٹی، کافی عرصہ ہو گیا، کافی سال گزر گئے، کچھ 4 ہفتے میں مجھے یہاں پہ پھر وہ انہوں نے کہہ دیا تھا کہ ٹھیک ہے آپ پاکستانی نیشنلٹی ختم کرا دیں۔ ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ جرمن پاسپورٹ اگر آپ لے سکتے تو ضرور لیں، یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اچھا، جو بات میں بڑی ضروری کرنے والا تھا وہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس 2 نیشنلٹیاں ہیں، فرض کرے پاکستان کی بھی اور جرمن کی بھی ہے، تو وہاں پہ پھر قوانین کچھ تبدیل ہو جاتے ہیں۔ اگر پاکستان میں آپ جس طرح وہاں پہ پکڑ دکڑ ہوتی ہے، جعلی کیس یہ وہ، تو پھر جرمن سفارت خانہ مدد تو کرتا ہے مگر اس طرح نہیں کر سکتا۔ اگر آپ کے پاس صرف جرمن ہے تو پھر جرمن سفارت خانہ باقاعدہ طور پر آپ کی مدد کرتا ہے، وکیل وغیرہ کا بندوبست کر کے دیتے ہیں، باقاعدہ امبیسی سے لوگ جا کے ملتے بھی ہیں، پوچھتے بھی ہیں کہ حقیقت کیا ہے، کیا افسانہ ہے۔ تو جن کے پاس ایک نیشنلٹی ہو ان کو یہ فائدہ ہے کہ وہاں پہ اگر کوئی ایسی گیم کوئی پڑ جائے جس طرح پاکستان میں پڑتی رہتی ہے تو آپ کو مکمل طور پر جرمن امبیسی جو ہوگی وہ ہیلپ کرے گی۔ اب یہاں پہ کام کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، ابھی میں ایک پروگرام اور کرنے والا ہوں، اس میں بتاؤں گا، کل کروں گا وہ، کہ کام کے کیا مسائل ہیں یہاں پہ، اور لوگوں کو کوئی پرابلم نہیں۔ میں نے یہاں دیکھا اٹلی سے آ کے بھی پاکستانی لڑکے جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں۔ میرا دوست ہے، اس کا یہاں پہ ریسٹورینٹ ہے ایک، وہ کہہ رہا بندے ہی نہیں ملتے، مانہائم کی طرف سے رہتا ہے وہ، تو کئی جگہ پہ وہ کہتا بندے نہیں مل رہے۔ ہوا یہ ہے کہ جب سے یہ ٹیکسی شائن یہاں پہ انہوں نے سہولت کر دی ہے، سب لوگ ٹیکسی پہ چلے گئے ہیں، وہ کہتے ہیں اپنی مرضی سے چلاتے ہیں، خود ہم باس ہوتے ہیں، کوئی ہمارے اوپر نہیں ہوتا، اور صاف ستھرے ماحول میں ایزی، آپ کو پتہ یہ پیسہ کمانے کی خواہش ہر بندے کی ہوتی ہے۔ تو جناب اب آپ تیاری کر لیں، اور میں آپ سب کو یہی مشورہ دوں گا کہ جو لوگ بھی یہاں پہ رہتے ہیں جتنی جلدی ہو سکے، اچھا پھر یورپ میں جانا، پاکستانی پاسپورٹ، انگلینڈ جانا، ویزا لگواتے پھر وہ خرچہ مرچہ، امریکہ جانا، کینیڈا، ضلالت ہوتی ہے، آپ کو لائن بھی دوسری پہ لگا دیتے ہیں۔ آپ سب کے علم میں ہے کہ کیا حالات ہوتے ہیں پاکستانی پاسپورٹ پاس ہو تو، آپ پاکستانی ایمبیسی میں بھی جاتے ہیں تو وہاں بھی وہ اسی طرح پڑھتے ہیں جس طرح پاکستان میں پڑھتے ہیں۔ تو جرمن پاسپورٹ کی جناب بڑی ویلیو ہے، آپ کہیں بھی جائیں،
کوئی آپ کو پوچھے گا نہیں. اسی رولے گولے میں خوشی میں یہ نہ بھول جائیں کہ ہمارا چینل بھی سبسکرائب کرنا ہے تو وہ کر لیں. ملتے ہیں ایک نئے پروگرام میں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.